اللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل ينظرون الا ان تأتیہم الملائکت او یأتی ربک او یأتی بعد آیات ربک يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون وإن نہیں نهيك رہے سوائے اس کے کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا آپ کے رب کا عذاب یا آئے آپ کے رب کی کوئی نشانی جس دن تیرے رب کی نشانیوں میں سے ایک بھی آئے گی تو کسی بھی جان کو اس کا ایمان لانا نفع نہ دے گا جس نے پہلے ایمان نہ لایا ہوگا یا اپنے ایمان میں کوئی بھلائی نہ کمائی ہوگی اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے انتظار کرو ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں سامین آج سورہ الانام کی ہے ورکہ نمبر ایک سو اٹھاون ون ففٹی ایٹ کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا اس کا شان نزول یہ ہے کہ آقا کریم علیہ السلام کی ذات پاک جب کفار مکہ مشرقین اور منافقین کو بار بار رب الجلال اللہ رب العزت کی توحید اور اپنی رسالت کا پیغام انہیں پہنچاتے اور انہیں یہ فرماتے کہ اگر تم نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حکم کو تسلیم نہ کیا تو جیسے یہود و نصارہ اس بات کے گواہ ہیں جو پرانے اہل کتاب ہیں کہ اس قوم پر جس نے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی تو اللہ کے رسول کی نافرمانی بھی حقیقت میں اللہ کی نافرمانی ہے اس لیے کہ رسول جو ہوتا ہے وہ اپنی جانب سے تو کوئی پیغام نہیں دیتا اس کا جو پیغام ہوتا ہے حقیقت میں وہ پیغام اللہ کا ہی ہوتا ہے اور اس خطۂ عرض پر جو نبی اور رسول ہوتا ہے وہ اللہ کا نمائندہ ہوتا اور وہ اللہ کا پیغام آ کر دنیا والوں کو سناتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ جس نے اللہ کے پیغام کو یعنی رسول کے پیغام کو تسلیم نہ کیا تو ان پر عذاب آ گیا اور وہ تباہ ہو گیا تو یہ کیسے بدبخت لوگ تھے یہ آگے سے کہتے کہ اگر آپ جس عذاب کی بات کرتے ہیں کہ عذاب آ جائے گا عذاب آ جائے گا چونکہ انہیں اس بات کا پتہ تھا کہ حضور کی ذات رحمت اللہ ہے یہ وہ جانتے تھے وہ ظاہر ہے یہ حق اور ہدایت والی ان کی جو آنکھ تھی وہ بند تھی لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بڑے چلاک و ترار اور مکار بھی تھے ساتھ باقی باتیں وہ سنتے بھی تھے اور دیکھتے بھی تھے جس نے اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا ہو کہ لوگ اسے پتھر مار رہے ہوں لوگ انہیں لحان کر رہے ہوں اور اللہ کا فرشتہ بھی آ کے کہے کہ آپ حکم کریں ہم ان پہ پہاڑ گرا دیں تو انہوں نے اپنی نظروں سے اور اپنے کانوں سے یہ سنا بھی ہو اور دیکھا بھی ہو کہ وہ کہہ رہے ہوں فرما رہے ہوں کہ نہیں ان پتھر مارنے والوں کو بھی تباہ نہ کر ہو سکتا ہے ان میں سے پیدا ہونے والے مجھے جان جائیں کہ میں ان کا کتنا خیر خواہ اب جس کے سامنے یہ منظر نامہ آیا ہو بتائیں وہ یقین کرے گا کہ یہ نبی ہمارے لیے بد دعا کرے نہیں کریں گے کبھی بھی نہیں کریں گے اب وہ یہ کہتے جان بوجھ کے دانستہ کہ اے نبی جس عذاب کی آپ بات کرتے ہیں لے آئیں وہ عذاب کب آئے گا وہ عذاب ہم اس کو تسلیم کر لیں گے اور ہم تباہ ہو جائیں گے آپ اللہ سے کہیں گے ہمارے اوپر عذاب آ جائے۔ لیکن هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائکۃ او یاتیا وربک او یاتیا بعد آیات ربک فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم وہ انتظار نہیں کر رہے سوائے اس بات کے کہ ان کے پاس کوئی فرشتہ آ جائے یہ بھی ان کا ایک اپشن تھا پہلے اپ نے یہ سنا اس پہ بھی درس کہ ڈریکٹ فرشتہ ہمارے پاس آ جائے اور نبی کے بغیر ہمارے ساتھ وہ آ کے بات کرے فرمایا کبھی یہ کہتے ہیں اور کبھی یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس نوز باللہ رب کا عذاب آ جائے یا ان کے پاس رب کی کوئی آیتیں اور دلیل آ جائے براہ راست سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے علاوہ تو اس پہ ارشاد فرمایا لا نفسا ایمانا فرمایا پھر یاد رکھو کہ ان کو نفس ایمان جو ہے جو اس کے بعد یہ ایمان لائیں گے وہ ایمان پھر انہیں بچا نہیں سکے گا وہ ایمان جو یہ لانا چاہتے ہیں نا کہ ہم نبی کے بتائے ہوئے ایمان کو نہیں مانتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کلمہ کو ہم تسلیم نہیں کرتے جو جبریل آ کے ہمیں بتائے گا ہم اس پر ایمان لائیں گے اللہ نے فرمایا اگر اس کے کہنے پر یہ ایمان لائیں گے تو وہ ایمان پر انہیں نہیں بچا پائے گا گویا پتہ چلا اللہ کا جو بھیجا ہوا نمائندہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول منتخب ہوتا ہے اس کے علاوہ کسی اور راستے سے اللہ کی جانب جانا اور اس کو قبول کرنا اللہ فرماتا ہے مجھے وہ بھی قابل قبول نہیں ہے اب اندازہ کریں ان تمام چیزوں کو ذرا دنیا میں مندہ اسلام کو ہر لحاظ سے دیکھے ایڈمنسٹریشن کا یہ سسٹم جو ہمارے ہاں چلتا ہے اور اس میں کلیپس ہوتے ہیں اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ جس نے میرے ساتھ بات کرنی ہے وہ ڈائریکٹ نہیں پہلے میرے نبی سے بات کی حالانکہ وہ اللہ ہے سب سے بڑا بحث تو وہی ہے کائنات کا پوری کائنات کا لیکن فرمایا جس کو میں نے ایڈمنسٹریشن دی ہے تمہارے معاملات اس کے ساتھ طے ہوں گے تو میں اسے قبول کروں گا کیا خوبصورت سسٹم دیا اللہ تعالیٰ نے اللہ کا نظام اب جو شخص رسول اللہ وسلم کو بائی پاس کر کے جائے کیا اللہ اسے قبول کرے گا یہ قرآن کہہ رہا ہے اگر وہ مومن بھی ہے تو اللہ اسے قبول نہیں کرے گا اس لیے کہ اللہ نے اس کائنات کا دنیا میں معاملات کا جس کو سب سے بڑا ایڈمنسٹریٹر بنایا ہے وہ محمد الرسول اللہ وسلم کی ذات پاک تمہارے معاملات ان کے ساتھ طے ہونے جو وہ فرمائیں گے وہ تم نے کرنا اسی لیے تو پھر ان کے بارے فرمایا کہ وہ جو فرماتے ہیں وہ ایسے نہیں فرماتے وما ہوا وہ اپنی خواہش سے نہیں کوئی بات کرتے ان جو انہیں وہی کی جاتی ہے اللہ کی طرف سے وہ وہی آ کے لوگوں کو بتاتے سبحان اللہ. یہ اس لیے قرآن کی آیت ناز اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا کہ اے حبیب اگر یا ان پہ پھر یہ ہے کہ عذاب آ جائے یا تینوں دلیلوں میں سے کوئی دلیل آ جائے تو فرمایا پھر ان کا ایمان خود بھی جو اس کے بعد ہوگا وہ انہیں نفع نہیں دے سکے گا لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمان یہاں خیرہ اور اس بارے میں پھر ان کے ایمان میں اس انداز سے جو کمائی گئی بلائی اور خیر ہے وہ بھی یہ نہیں پا سکیں گے ایمان وہی کام آئے گا جو ہمارے پیارے نبی نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کلمہ کی صورت میں تم سے عہد لیا ہے جو اس عہد میں آ گیا اور اس عہد کو تسلیم کیا اور اس عہد کو اپنے اوپر لاگو کر لیا اور پر پوری زندگی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضوں کو پورا کرتا رہا پورا دین کلمہ شریف ہے اللہ محمد یہی سب کچھ لا الہ الا اللہ محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے تقاضوں کو ساری زندگی مکمل کرتا رہا تو فرمایا پھر اسی کا ایمان قبول ہوگا کل ان تذر ان نا منتظر ابھی باپ ان سے یہ فرما دیجئے انتظار کرو انتظار کرو جس عذاب کی تم بڑی جلدی مچا رہے ہو نا کہ لے آؤ عذاب وہ کب آئے گا عذاب ہے محمد جس صلی اللہ علیہ وسلم عذاب کی تم بات کرتے ہو وہ آ جائے عذاب ہم پہ آپ کیا کہ یہ بیت بھی کرتے ہیں اس انداز سے تو آپ انہیں فرما دیجئے انتظار کرو وہ وقت آنے والا ہے وہ گھڑی آنے والی ہے کہ جب ہم تمہیں پھر عذاب چکھائیں گے پھر عذاب ہم چکھائیں گے اور ایسا عذاب چکھائیں گے ایسا عذاب چکھائیں گے کہ پھر تمہیں اندازہ ہوگا کہ وہ آگ الف ایدہ تمہارے پھر سینوں تک پہنچے گی انتظار کرو تو اگر کسی کی رسی دراز ہو جائے تو وہ خوش نہ ہو یہ اللہ کا پھر طریقہ ہے وہ پھر ایک بار ہی رسی کھینچتا ہے اللہ تعالی ہمیں ہم سب کو محفوظ فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کاملہ عطا فرمائے آمین وما علینا اللہ